My side, me.
دشمن کو Shri Rahi Lela Tamar
Amen.
Yeah.
गिर की खोड़ी से एक बरी
ترجمة
آواز کو سن کر علی اکبر کی کہا کہ یہ آواز تو رسول خدا کی آواز ہے. جنہوں نے رسول کی آواز سننی تھی انہوں نے گواہی بھی دی تو یہ تو پیغمبر کی آواز. تو یہ ظاہری شباہت خلق ہے جس کی مشابہت خلق نے گواہی دی ہے. لیکن وہ بات جو حسین نے بتائی جس کا تعلق خلق سے تھا وہ کوئی اور نہیں بتا سکتا تھا سوائے حسین ابن علی کے. اور یہ بات حسین نے اس وقت بتائی کہ جب 18 برس آکڑی اور جوان رہا میدان میں جانے کے لیے تیار کھڑا تھا سامنے اور حسین غور سے علی اکبر کو دیکھ رہے اور دیر تک دیکھتے رہے تو علماء نے یہ توجیہ بیان کی کہ اس کی وجہ یہی ہے کہ حسین جانتے تھے کہ کچھ دیر کے بعد یہ چہرہ یوں نظر نہیں آ رہا. دوم بارگاہ خانہ بنی ہاشم کی ہے بڑی مصیبت ہے جناب عباس کی بھی حسین کی تاریخ کے مطابق یہ ممکن نہیں تھا کہ جناب عباس رہیں اور علی اکبر میدان میں چلے جائیں کیونکہ عباس کو کبھی گوارا نہیں ہوتا تھا. یہی وجہ ہے کہ پہلے جناب عباس کی شہادت ہوئی پھر جناب علی اکبر میدان میں. لیکن یہ چچا اور بھتیجے کے اوپر بھی میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ حسین کتنا عظیم رکھتے تھے علی اکبر کو تو کیا ممکن ہے کہ عباس کتنا چاہتے. عباس بھی اتنا ہی عظیم رکھتے تھے علی اکبر کو احترام بھی. اولاد حسین پر تو عباس نے جان قربان نہیں کی ہے. خصوصیت جناب سکینہ سے رہی ہے کہ وعدہ تھا بھتیجی کے لیے پانی داتے ہوئے شریف ہے. لیکن یہ کہ عباس کا جذبہ ان کی محبت تمام اولاد حسین کے لیے یکساں رہتی ہے. تو جناب نسبت بھی جو تاریخ میں ماشاء اللہ شب عاشور کے واقعات میں ملتا ہے کہ جب جنگ کے اہتمام کا ذکر ہو رہا تھا تو حسین نے جو کہا تھا صحابہ انصار سے کہ کون میں منے پہ رہے گا کون میں سرے پہ رہے گا. تو شہزادہ علی اکبر نے سوال کیا تو کہا میرے لالا آپ ہمارے پہلو میں جنگ کریں گے. وہ اتنا عزیز رکھتے تھے کہ علی اکبر کو کسی اور مقام پر کرنا نہیں رکھا میدان میں بلکہ کہا کہ آپ ہمارے پہلو میں مار کا انجام دیں. تو یہ جناب عباس کی صحبت رہی ہے تو اب حسین تو باپ نے اسی لیے جب علی اکبر رخصت ہو رہے تھے تو جو حسین نے کہا وہ عرض کر رہا ہوں کہا پروردگار تیرے حضور میں اسے بھیج رہا ہوں جو خلق میں اور خلق میں تیرے نبی سے مشابہ ہے. اللہ نے حسین خلق تو خلق سے ظاہری شباب سبھی دیکھ سکتے سبھی کہہ سکتے تھے لیکن خلق وہ بات ہوتی ہے جس کا تعلق روح سے ہوتا ہے نفس سے ہوتا ہے. کیا کمال جناب علی اکبر کا تھا 18 برس کے سن میں حسین نے جب کہا کہ خلق میں مشابہ ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ 18 برس میں علی اکبر خلق سے پیغمبر کا مشابہ تھے. وہ ریاضتیں وہ عبادتیں شہزادے کی رہی ہیں نفس مشابہ ہو جائے یہ کوئی اور نہیں کہہ سکتا تھا سوائے حسین ابن علی کے. اب ایسا دار میدان میں جا رہا ہو تو باپ کا کیا عالم ہوگا. یہی وجہ ہے تاریخ نے بتایا کہ حسین دونوں ہاتھوں سے نگر تھامے ہوئے بیٹے کے پیچھے پیچھے جاتے تھے اور کہتے تھے میرے لال ذرا آہستہ جانا میرے دل کو خراب نہیں ہوتا. کئی باتیں کہا میرے لال دروازے پر ماں بھی کھڑی ہے 18 برس پالنے والی بھی موجود ہے کہ مرحلے گزرنے کے بعد اسے دروازے خیمہ پر تنہا میں خیمہ تھامے ہوئے بیٹے کی جنگ دیکھ رہے تھے. علی اکبر نے یادگار مارے کے انجام دیے ہیں. آخری مرحلہ جب آیا علی اکبر کے لیے تو جب
کڑی ہو سائن کے چہرے کو دیکھ رہی تھی ایک موقع دوران جب احسار تلوار بولی کچھ رکتی نہیں تھی عباس کے شاگرد ہیں علی کے پوتے ہیں حسین کے لال ہیں جدھر جدھر جاتے تھے لاشوں کے ڈھیر لگ جاتے تھے مگر ایک نیزہ ایسا آیا جو سینے میں پیوست ہو گیا کب تلوار رکی علی اکبر کی دونوں ہاتھوں سے نکل تھا کہ آواز دیا بتا ہو علیک منی السلام بابا تیرا سلام قبول کرے اسی کے ساتھ جب حسین تک یہ آواز آئی تو جناب لیلا نے دیکھا حسین کے چہرے کا رنگ بدل رہا ہے سرخی میں ہوا تو کا مولا میرے لال کی خیر تو ہے جو جواب حسین نے دیا وہ کوئی اور نہیں سن سکتا تھا کربلا کی مائیں ہیں حسین جانتے تھے پلٹ کے کہا لیلا شکر کرو ہماری قربانی قبول ہو گئی ہے ابھی ابھی میدان سے علی اکبر کی آواز آئی ہے علی آواز کا اثر یہ تھا کہ حسین زمین کربلا پر گرتے تھے اور اٹھتے تھے آواز دیتے تھے ولدی علی ایک مرتبہ اور پکار لو تمہارے بابا کو نظر نہیں آتا ہے مگر زبر کون تھا حسین کو سنبھالنے والا سواری کا گھوڑا خود لے کے گیا جب حسین پہنچے تو خدا کسی باپ کو یہ منظر نہ دکھائے حسین نے دیکھا 18 برس کی جوانی گزر چکی ہے سینہ زخمی ہے علی اکبر خون میں نہائے ہوئے خان پیڑیا رگڑ رہے ہیں تو وہ اثر ہوا کہ حسین رکابوں میں قدم رکھ کے نہ اتر سکے اپنے آپ کو زمین سے گرا دیا بیٹے کے پہلو میں آواز دیتے رہے ولدی اٹھو باپ آیا ہے علی اکبر اٹھو حسین آیا ہے جواب نہ ملا تو بیٹے کے پہلو میں لیٹ گئے آسمان کی طرف دیکھ کے کہا پروردگار گواہ رہنا کہ بازو قبر کا لال ہے جسے تیرے حضور میں بھیج رہا ہوں یہ کہہ کے اٹھ بیٹھے اس کے بعد ایسی منزل سے گزرے حسین کہ جسے ملائکہ مقربین بھی نہ دیکھ سکے تفصیلی روایت ہے میں عرض نہیں کر سکتا سب مگر یہ کہ منزل یہ تھی کہ ضعیف باپ نے جوان بیٹے کے سینے سے نیزے کی انی کو نکالا یہ قیامت کی منزل تھی جس سے حسین گزرے ہیں اور علی اکبر تڑپتے رہے جب یہ منزل گزر چکی آخری سانسیں تھی دم رک رک کے آ رہا تھا ایک مرتبہ نہ جانے حسین کے دل میں کیا خیال آیا کہ اس موقع پر علی اکبر سے کہا میرے لال کوئی آخری خواہش ہو تو بتا کہ باپ اس کی تکمیل کر دے کوئی آخری خواہش ہے تو ہونا ہے تو شہزادے نے کہا کہ بابا جب مدینے سے چلے تھے تو ہماری بہن فاطمہ سونا بڑی بے چلے گھرانے کی محبت ہے بس میں چاہتا ہوں کہ ایک مطلب اپنی بہن کا دیدار کر لوں تو حسین نے اشارہ کیا مدینے کی زمین بلند ہوئی کہا میرے لال دیکھو علی اکبر نے گھر میں دیکھا کہا بابا حسین نے خانہ میں تو نظر نہیں آتی ہے کہا میرے لال دالان میں دیکھا جائے دالان نے کہا بابا فاطمہ وہاں بھی نہیں حجرے میں دیکھا تھا اب جو علی اکبر نے حجرے میں نگاہ ڈالی تو عظیم منظر تھا کہ جب خبر جبت روانگی تھی تو شہزادی وادم اصورا نے ایک دشت میں مٹی بھر کر علی اکبر کے نشان قدم رکھ لیے تھے یہ کہہ کر کہ بھیا جب بھی تمہاری یاد آئے گی میں یہ دیکھ لیا کروں گی علی اکبر نے دیکھا وہی دشت رکھی ہوئی جس پہ علی اکبر Yeah.
Shah Hussain ka koi na tha uthata jo la Shah Hussain ka aisa ta